बस इस वक्त मैं नौजवानों से गुजारिश करना चाहूँगा कि आप जोश जज्बे में ज़रूर आएँ, लेकिन जोश जज्बे में आके ऐसी हरकत ना कर दें कि बाद में जाकर शर्मिंदगी उठानी पड़े। और हिंदू भाइयों से भी मेरी गुजारिश है, हमारे हिंदू भाइयों से भी गुजारिश है कि वो भी अगर उनके पास भी ऐसे पोस्ट आएँ तो वो भी अपने नौजवानों से गुजारिश करें कि उनके मोबाइल से भी इस तरह के पोस्ट डिलीट करवा दें, कोई भी ऐसी हरकत ना करें। ये राइट्स जो होते हैं आइंदा कभी नहीं होना चाहिए, ये हमारी सोच है। हमारे 4 नौजवान शहीद हुए और बहुत सारे लोग इस वक्त पुलिस कस्टडी में हैं, इसके लिए कौन वजह बने? हाँ, इत्तेहाद बहुत बड़ी ताकत है। अल्लाह करे कि वो वक्त बहुत जल्द आ जाए कि सारी जमातें एक टेबल पे बैठकर काम को तकसीम कर लें। इंडियन मीडिया बुक के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें। मैं आज मौलाना मकसूद इमरान साहब के साथ हूं और आजकल के जो हालात हैं उसके बारे में बात करेंगे। हज़रत आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम लोग को टाइम देने के लिए। आपसे बात ये करनी थी कि जो वायलेंस हुए बेंगलोर में, तो सबको पता है क्या हुआ, कैसे हुआ, लोग अपने अपने तौर पे आए और बात किए। अब यहाँ से आगे क्या करना चाहिए कौम के लिए और क्या मैसेज देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि इस वक्त हम जिस नज़रिए से कौम को देख रहे हैं तो यही हमको अंदाज़ा हो रहा है कि कौम एजुकेटेड नहीं है, कौम में तालीम की बड़ी कमी है और अपने बड़ों की बात मानने में भी बहुत कमी महसूस हो रही है, ऐसा लग रहा है। अगर हम कौम को इसकी तरफ मुतवज्जे करें, सबसे पहले वहाँ जो पसमानदा इलाका है, तालीम से दूर हैं, इनको तालीम से जोड़ने की फ़िक्र करेंगे तो ऐसी सूरत में ये सारे प्रॉब्लम से हम निकलने में कामयाब हो जाएंगे। आपको शायद मालूम होगा जिसी नगर में एक ऐसा ही वाक़या पेश आया था कि किसी ने नापाक जानवर के गोश्त को और खून को मस्जिद के पास डाल दिया था। हम लोग सुबह में उसको अरेस्ट करने के सिलसिले में पुलिस स्टेशन के सामने और रोड को बंद करके गड़बड़ शुरू की तो वहाँ भी उसके बाद ऐसा ही भयानक वाक़या सामने देखने को मिला था। बहुत सारे लोग अरेस्ट हुए, बहुत सारी परेशानियाँ आई। बस दफ़े ऐसा भी होता है कि किसी मंदिर के पास गाय का गोश्त रख देते हैं, अब उसके ज़रिए से हिंदुओं को भड़काने की कोशिश करते हैं या मुसलमानों के साथ उनके दरमियान में नफ़रतें, अदावतें, दुश्मनियाँ डालने की कोशिश करते हैं। अब ये शायद पुराना हो गया हरबा, अब एक नया हरबा, चूँकि अब नई डिजिटल दुनिया शुरू हुई है, लोग चाहते हैं कि डिजिटल तरीक़े से लोगों को लड़ाया जाए। अब फेसबुक में या ट्विटर में या यूट्यूब में या ये है कि दूसरे जितने भी ज़राए हैं सोशल मीडिया के, उसके ज़रिए कोई ऐसा गलत पैगाम, चाहे हिंदू मज़हब के जो मजहबी चीज़ें हैं उसके बारे में या मुसलमानों की मजहबी जिससे मोहब्बत करते हैं उसके बारे में, ऐसी वैसी बेतुकी बातों को निकाल कर पेश करके लड़ाने की कोशिश करते हैं। अब कौम को समझने की ज़रूरत है कि क्या कौम इसे मानती है कि अगर मिसाल के तौर पे कोई वाहियात किस्म का पोस्ट आपके मोबाइल में आ गया, माशाल्लाह आप भी उसे इसे फॉरवर्ड कर रहे हैं, उसे फॉरवर्ड कर रहे हैं, इसे भेज रहे हैं, क्या ये मुनासिब होगा? मैं आपसे पूछता हूँ, बताइए क्या ये मुनासिब होगा? हरगिज़ मुनासिब नहीं है। हाँ, इसके लिए हमारे बड़े हैं, अकाबिर उलमा हैं और शहर की बड़ी बड़ी तंजीमें हैं, मुल्क की तंजीमें हैं। आप पहले इनको इन्फॉर्म करें कि एक वाक़या पेश आया है, बस इसे फॉरवर्ड करने की ज़रूरत नहीं है। अब जब बड़े कहें कि इसे डिलीट कर दें तो डिलीट कर दें, लेकिन जो कानूनी कार्रवाई करना है वो ज़रूरी होता है। अब वो कानूनी कार्रवाई करने के लिए छोटे पैमाने पे जाके आप कर देंगे तो इसका क्या नतीजा निकलेगा? अब लोग आ जाएंगे, जमा हो जाएंगे, भीड़ जमा होगी, जो नतीजा हमारे सामने आया इसकी वजह से किसे परेशानी हुई? हमारे 4 नौजवान शहीद हुए और बहुत सारे लोग इस वक्त पुलिस कस्टडी में हैं, इसके लिए कौन वजह बने? एक छोटी सी हमारी भूल हुई, हमने बस अपने तौर पे चले गए, किसी से कोई मशवरा नहीं हुआ, तो ये भी हमारी भूल हो सकती है। तो आइंदा के लिए मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे पोस्ट चाहे गैर मुस्लिमों के बारे में निकाल के भेज देंगे या मुसलमानों के सिलसिले में, आपने भी कभी वो पोस्ट देखा होगा कि काबतुल्लाह के ऊपर किसी ने बुत रख के उस तस्वीर को वायरल करना शुरू कर दिया।
اور کسی نے مندر کے اوپر کعبۃ اللہ کو رکھ کے وہ تصویر کو سرکولیٹ کرنا شروع کر دیا. یہ سارے وہ چیزیں ہیں جس سے لڑانا چاہتے ہیں. تو اب ہم کو اویئر ہونا ہے اور اپنے بڑوں سے مشورہ کرنے کے بعد ہائر اتھارٹی سے بات کر کے جس نے کیا ہے اس پر برابر قانونی کارروائی اگر ہم کرواتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اب تو بہت زیادہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں اور بہت ساری نیٹ ورک ہو یا اس وقت بہت ساری ایسی چیزیں آ گئی جس کے ذریعے سے بہت آسانی سے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ یہ کس موبائل کے ذریعے سے حرکتیں ہوئی ہیں. یہ سب ہو سکتا ہے. آپ نے کہا کہ بڑے سے بتانا چاہیے, یہ اس کا انفارمیشن دینا چاہیے, اس کے بعد جو ڈیسیجن ہو کرنا چاہیے, صحیح بات ہے. لیکن کیا کوئی ایسا آرگنائزیشن ہے جہاں لوگوں کو پتہ چلے؟ کیونکہ دیکھیے بہت سارے چھوٹے چھوٹے آرگنائزیشن ہیں اور جہاں تک یہ سامنے ہم لوگوں کو بھی دکھائی دے رہا ہے اور آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ یہ آرگنائزیشن کے اندر ہی یونٹی نہیں ہے. اگر آپ کچھ کرنے جائیں گے تو فرحان صاحب کو ٹھیک نہیں لگے گا, میں کرنے جاؤں گا تو مولانا عمران صاحب کو پسند نہیں آتا ہے. تو ان چیزوں کے وجہ سے بہت سارے گڑبڑ ہو رہے ہیں. تو کیا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم کچھ کر سکتے ہیں؟ ہاں, اتحاد بہت بڑی طاقت ہے. ہم ساری جماعتیں مل کر ایک پلیٹ فارم پہ, امارت شریعہ بھی ہے تو شریعت کے سلسلے میں جو چیزیں ہوں گی وہ اس سے ہم کام لیں گے. ایک اور پلیٹ فارم بھی اگر بن جائے جس کے ذریعے باہر سے اور بھی بہت سارے مسائل آئیں گے تو اس کے حل کے لیے اگر متحد پلیٹ فارم ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ اتحاد کی جو آواز ہوگی اس میں بڑی قوت بھی ہوگی, بڑی طاقت بھی ہوگی اور آگے چل کر ہم بہت سارے طوفان بھی آئیں گے تو اس کا مقابلہ کر سکیں گے انشاءاللہ. کیونکہ آپ اکیلے اگر کچھ کام کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے لوگوں کو لگتا ہوگا کہ آپ پبلسٹی چاہتے ہیں, تو ایسے پرابلمس ہو رہے ہیں اور یہ ہوتا آ رہا ہے, پہلے سے ہو رہا ہے, آج بھی ہو رہا ہے. تو اس کو روکا کیسے جائے؟ کیا آپ لوگ کوئی ڈسکشن کیے کہ ساتھ آ جاؤ؟ کیونکہ ہم لوگ نے پہلے بھی دیکھا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, بہت بار لوگوں نے انیشیٹو تو لیا ہے کہ چلو ایک ساتھ کام کریں, لیکن ہو نہیں رہا ہے. اور ایسے حرکت جب ہو جاتے ہیں تو ہم آپ جیسے ابھی بات کر رہے ہیں ایسے سب لوگ بات کرتے ہیں اور تھوڑے دن کے بعد معاملہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اب بہت سارے لوگ وہاں پہ جو آپ نے کہا کہ 4 لوگ شہید ہو گئے ہیں, ان کے گھر کا کون کھلائے گا, کون 1 سال تک دیکھ رہے گا, بہت سارے مسئلے ہیں, ایک چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. تو یہ ایک آپ جا کے تھوڑے سے راشن دے کے آتے ہیں, سوشل میڈیا پر فوٹو نکالتے ہیں, ڈال دیتے ہیں, اس کے چلے جاتے ہیں, اس کے بعد کون ریگولر بیسس پہ چیک کرتا ہے؟ ہو سکتا ہے کوئی ایک جماعت کرے گی تو کیا آپ بھی جا کے کرنا انہی کو چاہتے ہیں, دوسری جماعت بھی انہی کو کرنا چاہتی ہے. تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ مل کے بھائی آپ اتنے کو دیکھ لو, ہم ان کو دیکھ لیں؟ یہ اتنا جو ڈفرینس ہے اس کو کیسے ٹھیک کریں؟ اللہ کرے کہ وہ وقت بہت جلد آ جائے کہ ساری جماعتیں ایک ٹیبل پہ بیٹھ کر کام کو تقسیم کر لیں اور سب مشورے کے ساتھ کام کو الگ الگ طور پر ہم 5 آدمی کی ذمہ داری لیں گے, وہ جماعت 5 آدمی کی ذمہ داری لے گی. اگر ہم سب مل کر انشاءاللہ کام کریں گے تو اس میں کام بہت آسان ہو جائے گا اور بہت آسانی کے ساتھ آئندہ کے لیے بھی ہم ایک اچھی سوچ رکھ کر آگے بڑھنے میں کامیاب ہوں گے. تو ابھی جو ڈی جے ہلی میں ہوا تو اس کے جو لوگ اندر ہیں ابھی اور جو پرابلمس ہیں اس پہ کچھ کام چل رہا ہے؟ یہ بہت ساری مختلف جو جماعتیں ہیں, تنظیمیں ہیں, وہ ایکٹیو ہوئی ہیں. جمعیت العلماء ہو, جماعت اسلامی ہو, جمعیت اہل حدیث ہو اور اسی طرح دوسری بڑی تنظیمیں ہیں. یہ سارے مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ کیسا اس مسئلے سے قوم کو نکالا جائے. ایک طرف وکلا کی بھی ایک بڑی ٹیم ہے, وکلا سے بھی بات چیت ہو رہی ہے, آفیسرز بھی ہیں. یہ رائٹس جو ہوتے ہیں آئندہ کبھی نہیں ہونا چاہیے, یہ ہماری سوچ ہے. اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ جو جذباتی چیزوں کو لے کے ابھارنا چاہتے ہیں اور لوگوں کے درمیان میں نفرتیں عداوتیں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس سے نکلنے کا بہت آسان طریقہ ہے کہ آپ اپنے اکابر علماء کے سامنے بات رکھیں. اس کے بعد کوئی کام کرنا ہو تو ان کے مشورے سے کرتے ہیں تو بہت آسانی سے حل ہوگا. نہیں اب ان کے پاس کیوں جائیں, اب وہ کچھ کریں گے نہیں, کچھ کام نہیں ہوگا, بس ایسا سوچ کے کام فوراً بولتے ہی ہو جانا ضروری نہیں ہے. کام ٹھوس ہونا ہے. اب اس کے بعد اگر نہ کریں تو جب جا کر آپ ان سے مواخذہ کریں. کام ایک اچھا ٹھوس ہو, یہ سب کی سوچ ہوتی ہے. سب یہ سوچتے ہیں کہ میں یہاں ٹیوب لائٹ کے لیے سوئچ آن کروں, ٹیوب لائٹ سے لگ جائے تو میں یہاں جا کے میرا مشورہ دوں, میرا مشورہ قبول کر لے. یہ مشورہ نہیں ہوتا.
یہ آرڈر کرنا ہوتا ہے. ہر شخص آ کر آرڈر کرنا شروع کر دیتا ہے امیر شریعت صاحب کے پاس یا ہمارے کسی بعض علماء کے پاس یا ہمارے سیاسی قائدین کے پاس. میں یہ مشورہ دے رہا ہوں, نہیں میں یہ آرڈر کر رہا ہوں, آپ اسے کر دیجئے. آرڈر نہیں کرنا ہے, مشورہ دیں. ہر ایک کا مشورے کی ایک عزت ہے, ایک اہمیت ہے. مشورہ دینے میں کسی طرح کی کوئی قباحت نہیں ہے. 100 سوچ ملیں گے, پھر اس کے بعد متفقہ طور پہ جو طے ہوگا اس کو ہم کو قبول کر لینا چاہیے, چاہے ہمارے مشورے کو قبول ہی نہ کیا گیا ہو. اس کو مشورہ کہتے ہیں. آپ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں دیکھا ہوگا, پڑھا ہوگا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی مجلس میں مختلف صحابہ, حضرت عمر کی ایک رائے ہوتی, حضرت ابو بکر کی ایک رائے ہوتی, حضرت عثمان کی ایک رائے ہوتی, حضرت علی کی ایک رائے ہوتی, اور دوسرے صحابہ کی الگ الگ رائے ہوتی. اب خندق کے کھودنے ہی کے سلسلے میں حضرت سلمان فارسی کی رائے تھی, دوسرے صحابہ کی رائے نہیں تھی. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت عمر کی رائے کو قبول نہیں کیا, حضرت ابو بکر کی رائے کو قبول نہیں کیا, دوسرے صحابہ کی, صرف حضرت سلمان فارسی کی رائے کو قبول کر کے مدینے کے اطراف خندق کھودا, اور خود اللہ کے رسول علیہ السلام اپنے دست مبارک سے خندق کو کھودا. تو کیا حضرت عمر اللہ کے رسول علیہ السلام سے ناراض ہو گئے کہ میری بات کو قبول نہیں کیے؟ حضرت عمر تو چاہتے تھے کہ باہر جا کر نکل کے دشمنوں سے مقابلہ کریں, مدینے میں نہ رہیں. اور دوسرے صحابہ الگ الگ مشورے دیے تھے. اب وہ سب مخالف بن جائیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے ہماری بات کو قبول نہیں کیا, خندق ہم نہیں کھودیں گے. ایسا نہیں کیا. ہمارے پاس جب نظیر موجود ہے, مثال موجود ہے, ہم اسے رکھیں اپنے سامنے. مشورہ ہر ایک کی ایک الگ سوچ رہتی ہے. بیٹھیں, بات کریں, آپ مشورہ دیں. اب جب متفقہ طور پر کوئی ایک چیز طے ہو جاتی ہے تو ہم اس کے تابع ہو جائیں, چاہے اب اس کے کرنے میں وقتیہ طور پہ ہم کو اس کی کوئی اچھی چیزیں سامنے نہیں آ رہی ہوں, کوئی بات نہیں ہے. مشورے میں خیر ہوتا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے بھی اللہ رب ذوالجلال نے فرمایا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. چیزوں کے سلسلے میں آپ مشورہ کریں, اور جب کسی چیز پہ آپ پختگی کے ساتھ ارادہ کر لیں, اللہ پہ بھروسہ کریں, آگے بڑھیں, اللہ آپ کی لیے مدد بھیج دے گا. آپ نے جو کہا تو یہ بات صحیح ہے کہ مشورہ کرنا چاہیے, سب کو معلوم بھی ہے. جو آپ نے کہا یہ کوٹ سب کو معلوم ہے. یہ معلوم ہوتے ہوئے بھی جب بھی ہم کس چیز پہ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں تو لوگ کو یہ دیکھا گیا میٹنگ میں ناراضگی کے ساتھ ہی نکلتے ہیں, اور یہ برسوں سے ہوتا آ رہا ہے. کبھی تو کہیں رکنا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کا بات سن کے کچھ آگے نکلے. میں آخر میں ایک چیز اور پوچھ لوں حضرت کی, دیکھیے اس چیز میں بہت ہمیشہ لوگوں نے بات کیا ہے کہ ایجوکیشن بہت زیادہ پرابلمس ہے مسلم لوگوں کے اندر, اور وہ آپ کے ایریا میں یہاں بھی ہے, ڈی جے ہلی میں بھی ہے, کے جے ہلی, ہر جگہ. اس کو سدھارنے کے لیے کوئی راستہ نظر آتا ہے آپ کو؟ اسی وجہ سے 1980 کی دہائی میں حضرت مولانا ریاض الرحمان صاحب علیہ الرحمن نے سوچا کہ مسجد فقط نماز پڑھنے کے لیے کافی نہ, مسجد نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ اور بھی کچھ کام کرے. اس لیے کہ مسجد کے تحت میں ایک کمیٹی ہوتی ہے, اور یہ کمیٹی اگر کام کرنا شروع کر دیتی ہے تو انشاءاللہ اس سے ایک الگ رنگ ڈھنگ ہمارے سامنے آئے گا. جامع مسجد نے بطور مثال کے پہلے کام کر دیا. یہاں آپ دیکھیں گے پہلے 4,500 بچے پڑھتے تھے, اب 3,500 بچے ماشاءاللہ اس وقت پڑھ رہے ہیں. بچیوں کو بھیجتے نہیں تھے ماں باپ کہ اب یہ جائیں گے پڑھیں گے بگڑ جائیں گے. اللہ کا شکر ہے مسجد کے ساتھ جب جڑ گیا تعلیمی نظام تو لوگ بھی اب یہاں سیف سمجھ کر بچیوں کو بھیج رہے ہیں. 80% بچیاں ہمارے پاس تعلیم پا رہی ہیں اور بہترین نمرات نکال رہی ہیں. اگر مسجد کی کمیٹیاں لو لیول پر کچھ قابل لوگوں کو یہ ذمہ داری دیں, اور ذمہ داری دے کے ایک سسٹمیٹک بڑوں سے مشورہ کر کے کام کرتے ہیں, تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے یہ جو ہمیشہ باتیں سامنے آتی ہیں کچھ کام نہیں ہوتا جیسا آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں, تو انشاءاللہ بہتر طریقے سے کام آئے گا. اب جیسے جامع مسجد نے شروع کیا, بہت ساری مسجدوں نے اس کو اڈاپٹ بھی کیا ہے. اندرا نگر میں بھی بہت بڑا کام ہو رہا ہے, یہاں بسون گڑی کی مسجد میں بھی بڑا کام ہو رہا ہے, مسجد کے تحت میں کام ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. تو اس کا نتیجہ بھی ہم کو دیکھنے میں اچھا نکل رہا ہے. لیکن اتنی جو کوشش ہوئی ہے کافی نہیں ہے, اور بھی زبردست طریقے سے کوشش ہونی چاہیے, ایک تحریک کے طور پہ کوشش ہونی چاہیے. اگر بڑے پیمانے پہ انشاءاللہ کام ہوگا تو پورے ملک میں ایک تحریک آ جائے گی
जो गिला शिकवा है सारा गिला शिकवा इंशाअल्लाह दूर क्योंकि हो आपने जाएगा। अच्छी बात कही कि अगर मस्जिद का इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं तो हमको इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप देख लीजिए हर इलाके में हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मस्जिदें हैं जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं एजुकेशन के तौर पे। तो देखिए ये बात करने के लिए मैं किसी के ऊपर पॉइंट नहीं करना चाहता था, ये सारे चीज़ें हैं जो कि इस वक्त कौम को करना ज़रूरी है, इसीलिए मैंने चाहा कि आप तक इसको हाईलाइट किया जाए। जो सुनने वाले ये नहीं समझ लें कि हम किसी के ऊपर तंज कस रहे हैं, लेकिन ये हकीकत है, जब तक हम इसको सामने नहीं रखेंगे ये मामला सॉल्व नहीं होगा। तो मौलाना आखिर में क्या पैगाम देंगे? बस इस वक्त मैं नौजवानों से गुजारिश करना चाहूँगा कि आप जोश जज्बे में ज़रूर आएँ, लेकिन जोश जज्बे में आके ऐसी हरकत ना कर दें कि बाद में जाकर शर्मिंदगी उठानी पड़े। आप किसी भी काम के करने से पहले अपने बड़ों से राय मशवरा करके ही काम करने की कोशिश करें। हरगिज़ आप अपने तौर पे ही कोई काम ना करें। अगर करेंगे तो नतीजा हमारे सामने है कि ऐसे नताइज ज़ाहिर होंगे कि बाद में खुद हमको ही अफसोस करना पड़ेगा, रोना पड़ेगा। अब इसके ऊपर पूरी क़ुव्वत को सर्फ करना पड़ेगा। अब चलो इतने लोग इससे मुतासिर हुए हैं, अब इनकी फैमिलियों का क्या होगा, अब इनके रिहाई के लिए क्या इंतज़ामात होंगे, अब सारी क़ुव्वत इसी पे सर्फ हो जाएगी। असल जो मकसद है एजुकेशन का, उस पे काम करना हम छोड़ देते हैं। तो अगर हमारे नौजवान उनके मोबाइलों में, इसलिए कि अभी मोबाइल का ज़माना आ गया है, जैसे जैसे देखते देखते जाएंगे वैसे वैसे पोस्ट आती जाएंगे। अगर कोई गलत पोस्ट आपके मोबाइल में आता है तो उसे हरगिज़ फॉरवर्ड ना करें, उसे डिलीट कर दें, या ये है कि ज़िम्मेदारों तक बात पहुंचाएं। इंशाअल्लाह ज़िम्मेदार जो बड़ी तंजीमें हैं इस हमारी शहर की, हमारी रियासत की, वो इस सिलसिले में बैठेंगे, बात करेंगे और आपके सामने नतीजा ज़ाहिर करेंगे कि क्या किया है क्या नहीं किया है। अल्लाह करे कि मेरी इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। और मसाजिद के खुतबा से भी मेरी अपील है, मेरी गुजारिश है, और हज़रत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम की तरफ से भी ये गुजारिश है कि मसाजिद के खुतबा नौजवानों तक ये पैगाम पहुँचाएँ कि आपके मोबाइल में अगर कोई गलत किस्म का कोई पोस्ट आ जाता है तो उसे हरगिज़ ना रखें, बल्कि फ़ौरन डिलीट कर दें। एक कचरा बना हुआ है, अब इस कचरे को आप जितना जमा करके रखेंगे उतनी बदबू फैलेगी। अब हम भी आगे फैलाते हैं तो इसमें हम भी उनका साथ देने में, और उनके जो गलत सोच है उस सोच में हम भी उनका साथी बनने में। ये एक ही पोस्ट नहीं है, कई ऐसे पोस्ट हैं गलत किस्म के जो फैला के बदबू फैलाने की कोशिश करते हैं, तो अदावत दुश्मनियाँ पैदा करवाने की कोशिश करते हैं। मैं बड़े ही अदब के साथ हाथ जोड़ के तमाम नौजवानों से गुजारिश करना चाहूँगा कि ये जो पढ़े बग़ैर फॉरवर्ड करने का जो सिलसिला शुरू हो गया है, तो ये काम आप छोड़ दें। अल्लाह का वास्ता दे के कह रहा हूँ, ताकि हमारा ये पूरा शहर, पूरी रियासत, पूरा मुल्क पूरा अमन रहे। आगे भी ऐसे हरकतें होती रहेंगी गलत किस्म के लोगों की तरफ से। और हिंदू भाइयों से भी मेरी गुजारिश है, हमारे हिंदू भाइयों से भी गुजारिश है कि वो भी अगर उनके पास भी ऐसे पोस्ट आएँ तो वो भी अपने नौजवानों से गुजारिश करें कि उनके मोबाइल से भी इस तरह के पोस्ट डिलीट करवा दें। कोई भी ऐसी हरकत न करें जिससे ख़ुद भी परेशान हो और दूसरे भी परेशान हो। अल्लाह रब्बुल जलाल हमारे इस मुल्क में भाईचारगी, अमन, इत्तेहाद को क़ायम रखे, और किसी भी शरारत करने वाले को उसकी शरारत में कामयाबी न मिले। अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। थैंक यू सो मच वॉचिंग इंडियन मीडिया बुक। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें